میلیارد واپس کرو واپس کرو واپس کرو سوار میلیارد واپس کرو واپس کرو واپس کرو سوار میلیارد واپس کرو واپس کرو واپس کرو بچه پاوا تو نه کو ازال شما ازال شما ازال چلوین بچه پاوا حاجت کی اسرانا بوتو تا جانن کی بچه پاوا حاجت کی نہیں اللہ انا سمارٹ میٹر ہمارے گاؤں میں نہیں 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 ہم کو کیبل کا میٹر ہے ٹھیک ہے اچھا گری بھی ہو نو وقت وہ بڑی موڑ تو میں تو ہر تو جائے پوچھو پیر مت بسن بوزوا مطلب نا ایسا سا تھی جاتا جو لاگی کیا وہ بات نہیں ہے بیٹا وہ بات نہیں ہے سمارٹ میٹر نہیں ہمارے گاؤں میں نہیں سمارٹ میٹر آنا سوار یا سوام اس لاگن یم سوار میٹر مشاہ زمین مشاہ کیا یم کیا لاگن ہے سوار میٹر اکی چھائی مکان اکی دیاران بیہر نواز مکان سپیو بکر دیاران بیہر سچت آن یہاں پھان یہاں پھان آستا برکا آستا برا گوھر منٹن پاور سوام یا آرام کرن گوھر منٹ پاور میٹر کریو واپس گریب درائیت تاپا میٹر کریو واپس گریب درائیت تاپا بچہ گری بھی ہو نو وقت وہ بڑی موٹو تو میں تو ہر تو جائے پوچھو پیر مت بسن بوزوا مطلب نا ایسا سا تھی جاتا جو لاگی کیا وہ بات نہیں ہے بیٹا وہ بات نہیں ہے سمارٹ میٹر نہیں ہمارے گاؤں میں نہیں سمارٹ میٹر آنا وہ نہیں اللہ انا سمارٹ میٹر ہمارے گاؤں میں نہیں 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 ہم کو کیبل کا میٹر ہے اس غریب اس موزور دار اس گھن میٹر لاگن کی اچھا گھن نفس برابر دین تو فرق دہ ساس وہ ساس دہس شر گا خاندار گا موزور کرنے کالچن کھانا اس گھن سمارٹ میٹر لاگن کی غریب سٹھا غریب تیس موقع تھی وچو سوائے پوزیشن کیا اس گھن لاگن میٹر کی اچھا دین جائے کن تو میٹر کتنے گزارش کر ڈی سی صاحبس لگ سمارٹ میٹر کی جراف بہس موٹ زنان سمارٹ میٹر لاگن کی بہت دہس گھر موزر شام مے غریب زنان کیا لاگن سمارٹ میٹر بہت غریب اخ انسان مے وہ وری خاندارس گزرے کس فرق فرق امیر تو غریب فرق اچھے بوجھ اخن جزر رس اخر یل ون اس تم لاگن اچھے بوجھ تر بند رس تر بند رس لگ ظلم اس لاگن سمارٹ میٹر مشاہ زمین مشاہ کیا یم کیا لاگن اس سمارٹ میٹر اچھے چھائی مکان اچھے ڈیران بہت نواز مکان سپیو بہت ڈیران بہت واپس کرو واپس کرو واپس کرو یہ تماشا نہیں ہے یہ تماشا
Hayatınızı çok güzel.